and if you come in, you must consent them. And then, now and then, I also show the people who are very previously showing it in Pakistan, right? Thank you.
تیرے کرم کی کیا بات مولا، تیرے حرم کی کیا بات مولا، تا عمر کر دے آنا کا دو بن کے ہار گئے
سب سے اعلیٰ ہو اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ ہو اعلیٰ ہمارا نبی، مقصد یاد دلا بندوں کو تھپکی سلا اپنی بنی تم آپ بگاڑے کون بنائے بنا اپنے کرم سے ہم حلقوں کا اللہ بھائی بناتے ہیں، سلیم سلیم کی دھار سے ان سے پار چلاتے ہیں، ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا پیتے ہیں پیار، یہ قاسم رزق اس کا ہے کھلاتے ہیں، اتنا ساری کثرت پاتے ہیں، فصل تنا تک کس کی رسائی پر جاتے ہیں آتے تاج والے
آیا ہے سورہ نور کا اللہ ناریوں کا دور تھا ناریوں کا دور تھا دل جل رہا تھا دل چل رہا تھا نور کا وہ اب کہہ رہا کہنے والا کہہ رہا ہے اٹھا دو پردہ کہ دکھا دو چہرہ کہ نور حجاب میں زمانہ تاریخ ہو رہا ہے کہ مہر کب سے ہی آپ میں ہے دل چل رہا تھا دور کا جب حضور کی آمد ہو گئی تو تم کو دیکھا ہو گیا ٹھنڈا جلے جا نور کا اللہ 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 نور کی سلطنت سے آیا حضور کی دو شہزادے باقی رہے ان کی نگاہ میں آئی کہتے ہیں کہ اگر تیسری ہوتی تو وہ میرے دیکھتے آپ کا ایسا کرم کی شہزادی کا اگر مثال ہوا تو حضور جب کی دوسری شہزادی دے گی دوسری کا تیسری ہوتی تو بتا
بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ رسول زیوان یا رسول اللہ دھڑکنا بھول جائے گا انہیں کس مل کا اس در پر تماشا ہم بھی دیکھیں گے انہیں کس مل کا اس در پر تماشا ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے ہم کو بلانا یا رسول اللہ شان سے بارش برسنا ہم بھی دیکھیں گے وہاں پر شان سے بارش برسنا ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے ہم کو بلانا یا رسول اللہ کو بلانا یا حبیب اللہ امید پر ہم نے گزارے رات دن اپنے اسی امید پر ہم نے گزارے رات دن اپنے اسی امید پر ہم نے اسی دن تو جمال روئے زیبا ہم بھی دیکھیں گے اسی دن تو جمال روئے زیبا دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے کسی دن کو جمال چند بدل شمشان کی حد جان کے لگانی کاری زلف میں حکمہ آنی مغمور اکین مدلیا دو قبروں کو سمسان جسا جدینوں کے میرے بھائی تیر چھوڑی لب زلف آنکھوں کے لڑنے مچی کے دن موتی دیا ہی لڑنے ایسی شمت موں اے جانا کہ جانا جانا کا سچ آنکھ بلانا یا رسول اللہ ہم
مدینہ آنے والا ہے، چورا میں
نظر بن کر مدینہ آنے والا ہے، نکل جانا مدینے میں خدا را اپنا جلدی کر، مدینہ آنے والا ہے، روح مہتر شہر تو نکل آؤں اتنی جلدی، ہے کیا ہے مدینے مینار نظر آئے، اللہ کی رحمت کے آثار نظر آئے، ان کے مینار پر جب پڑے گی نظر کیا سور آئے گا، مدینے چلا، مدینے چلا،
بتائیں
کون ہے وہ جس کے سامنے اس در کی خیرات نہیں باری ہے تیرا پانی اور دانا جنگل میں لے کے جائے چاہت رسول
سرد امت کا خون رید نظارا اے کس قدر سہارا کیسا پیارا پیارا ہے کیسا ہے پیارا پیارا کیا سب سب امت تیرے گنگوری لگتا ہے کمر کی طرح
تیرے گل اور یہ لب میں طلب ہی طلب تم عطا ہی عطا جاؤ جا
سانسے جنا میرے علموں پر پھول دے الہی تیرا گھر الفق و فخری تیرا دھن خوشبو تیری جوئے کرم خوشبو تیری نام پر جن کے لازم درود و سلام
Oh,
गरीबों की ये लज पार कराना है नस्ल गरीबों की लज पार कराना है लज पार कराना है लज पार جیسا ہے
آئی سلفا والا سوئی شان ہے آپ کی تاریخ سارا ہی قرآن ہے پڑھ کے تو دیکھ جیڑا مرضی سپارا قسم خدا کی میں وہ سپنا لو پیارا نصیب والے چلے حضور میرے رب دا نظارہ قسم خدا کی میں وہ سپنا لو پیارا کر کے اشارہ کر کے اشارہ سونا سورج نوڑتا آپ چم توڑتا آپ چم جوڑتا بگڑی بنا دے میرے نبی دا اشارہ قسم خدا کی میں سب نالو پیارا خدا کی میں سپنا تو پیارا جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی گیا میرے سم یہ دن وہ دن رخ دن گیا میرے سم یہ دن وہ یہ بھی نہیں ہوگی خورشید تھا کس زور پر کیا پڑھ کے چمکا تھا قمر ارے بے پردہ جب اورخ ہوا تو یہ بھی نہیں سارا چمنزار جیسے میرے سرکار تمہارے لیے مسیح
हो सकी सभी से कही कहीं की कमी मेरे खतरी के हलक फिरी कहां से कहां तुम्हारे लिए इशारे से चांद चीर दिया तुम्हारे लिए जैसे मेरे सरकार ऐसा नहीं कोई जिंदगियां बदल हुई और कदम टूट गए जिंदगियां खत्म हुई और कदम टूट गए पर तेरे औसाफ का बाब भी पुराना हुआ तेरे औसाफ का एक बाब भी पुराना हुआ जबान शौक से शर्फ ऐसी बात तमाम उम्र कहीं न हुई गरीबे फिक्र आपका मुआफ कर दी जो बात कह न सका था वो बात फिर ना हुई जैसे मेरे सरकार ऐसा नहीं कोई सर्व कहूं के मालिक को मौला कहूं तुझे खलील काबुले ज़हबा कहूं तुझे और तेरे जिसमे मुनोर की तानिशे ऐ जाने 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 तजन्ना कहूँ तुझे तेरे तो बस आए तना ही सहर गई तो हैरान हूँ मेरे शाह मैं क्या क्या कहूँ तुझे पहले की सब कुछ के सनात कांशी चुप हो रहा है कह के मैं क्या क्या कहूँ लेकिन रज़ा ने खत्म सुखन इसके कर दिया खालिक का बंदा खल्क का आका कहूँ तुझे जैसे मेरे सरकार आसमान ने कहा जमीन सुन मुझ पर चांद है मुझ पर सूरज है I have moon, I have sun, I have stars, मेरे पास ये है वो है जमीन ने सुना सुन तो कहा हो मुझे शक मैं मानती हूँ उस पर चांद है उस पर सूरज है तारे हैं चूनी है चुना है मेरे आसमान सुन उस पर मदीना है सुनकर आसमान आसमान शर्मिंदा हो गया लाजवाब हो गया कैसा दिएगा सिर को हासिल समी को अपना कुत्ते को गुंबदे खजरा बहुत मर देखे मैंने कुर्ते के साउ मर देखे
हमें गौर करना है
ایک بات غور کرنی ہے کہ یہ جلوے اس وقت تک آئیں گے نہیں, کیونکہ یہ نوری جلوے ہیں, یہ نوری جلوے ہیں, اور نور کبھی ظلمت میں نہیں رہتا. کبھی دیکھا ہے نور کو آپس میں ذکر ہے جی, جہاں نور ہے وہاں ظلمت نہیں, جہاں ظلمت وہاں نور. ایک جگہ کا من اس وقت کیا گائڈ بند کریں گے, کیا ہوگا؟ ایک ساتھ ہو سکتا ہے لائٹ اینڈ ڈارکنس کبھی بھی مل جائے. تو نور چاہیے, ہر کوئی چاہیے, ہر کوئی کہتا ہے آج دل میں تجربہ, لیکن دل کو اس لائٹ بناتی ہے کہ وہ آئیں اپنے گھر کو اچھا کرنا, کہ اندر جو گھر اللہ کرے اچھا ہو, آمین مالا اچھا کرتے, آمین روزگار اچھا کرتے, آمین. اور اس دل سے قدر ہوتے ہیں, اس دل سے زنگ لوگ سے کینا حسد تمام تمام قسم کی خرابی نکال دیتے, اپنے اپنے ماؤں کا نور دے, آمین. ہمارے دل کی ظلمت کرے میں رب کریم اپنا نور عطا کرنا, آمین. ظلمت ختم کر دے, بولتے ہمیں نیک اعمال کی توفیق دے, آمین. ہمارے گناہوں کو معاف, آمین. اللہ ہم گناہ گار, آمین. بڑے گناہ گار اولاد کریم ہے, کریم سب اب رحمتی اعلیٰ ہو گئی, تیرا فرمان ہے رب کریم تو میری رحمت میرے وزر پر آنا, اللہ ہم تیرے بندے تقاض ہے بشر, یا اللہ ہم رنا کر بیٹھے نہ چاہتے ہوئے بھی کر جاتے ہیں, اے اللہ تو جانتا ہے نفس کے ہاتھوں مجبور ہو کر گناہ کر جاتے ہیں, لیکن اے اللہ تو خالق, تو ہمارا رب ہے, تو ہمارا خالق ہے, بولا تجھے اپنے بندوں سے بڑی محبت ہے, اے اللہ تجھے توبہ کرنے والوں سے بڑی محبت ہے, اے میرے بولا معاف کر, آمین آمین. ہمیں نہیں بنا دے رکھتے, ہمارے دلوں کو ایسا کر دے اللہ کہ ہمارا کیل تیرے محبوب کے دل میں دنیا سے چور جائے, دنیا کی زلیل غلیظ محبت نکال دے مالک, بدلے اپنے محبوب کی محبت, ہمیں اپنا بندہ بنا دے اللہ. آدمی بہت ہے, انسان کوئی تو انسان بنا دے یا اللہ, جن کو تو اپنا بندہ کہتا ہے عباد الرحمن کہتا ہے, اللہ ہمارا شمار انہیں کرے, تو اپنے بندوں کو بڑا, ان بندوں کو بڑا کرم کرتا ہے, اور تجھے کہتا ہے کہ یا ایت النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فارضی عبادی, یا اللہ تو اپنے بندوں ایسے پاک بندوں کی روحوں کو کہتا ہے کہ میرے بندوں میں آ جاؤ, یا اللہ ہمیں اپنا بندہ بنا, نفس کے بندے بنے ہوئے ہیں اپنے قریب, اے اللہ ہم نفس کے بندے ہو گئے, ہمیں اپنا بندہ بنا, آمین. اپنا بندہ بنا, اور پھر ہم کہہ سکتے ہیں یا دل مناقب کا سلسلہ ہوگا, آپ جانتے ہیں کہ محرم الحرام کا مہینہ
بڑا ہی مقدس مہین ابھی عاشورا گزرا یہ شہدا کی یاد نہیں گئی اور ابھی کل پرسوں ماشاء اللہ 14 شعبان ہوئی 14 محرم ہوئی ہمارے حضور کی عدم ہند خوش مبارک گزرا ہمارے قبلہ حضرت علامہ مولانا سید شاہ تراب القائد صاحب کا پہلا عرس 20 مہینے میں گزرا کئی اور بزرگ ہیں شاہ بات اللہ چشتی بڑا سادگی سے وہ اس کا بالکل چند لوگ بیٹھے رہتے اور اس کیا گیا تھا اور ایسے مقدس مہینے میں ہم موجود ہیں الحمد للہ ہم ان شاء اللہ یہ کلام کے بعد جو ہے وہ منافی کریں گے ان شاء اللہ اور پھر ان شاء اللہ ہم کھڑے ہو کر سلام پیش کریں گے اور پھر شرکائے نفل کے لیے روحانی غذا روحانی غذا جی اختتام میں روحانی غذا بھائی ٹھیک ہے کبھی کبھی یوں بھی ہوتا ہے روحانی غذا ان شاء اللہ اتنا کھانے کے بعد یہ غذا کھانے کے بعد اب کہاں بھوک لگتی ہے اچھا یہ لوگ کہہ رہے ہیں علامہ اسے حسین خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ نیکسٹ ٹائم پہ کروائیں گے ان شاء اللہ تو پھر اس میں نیاز بھی ہوگا ابھی بڑا جلدی جلدی میں ہوگا جلدی جلدی میں ذرا انتظامات نہیں ہو سکے تو حسین خان صاحب جو ہے مدد چاہتے ہیں تو آپ اسی سے آئیے آخر کلام سنتے ہیں اور پھر ان شاء اللہ چلے ابھی ہم کسی سے کیوں مانگیں بھر تو جھولی میری سرکار مدینہ لوٹ کر میں نہ جاؤں گا پاری بھر تو جھولی میری سرکار مدینہ لوٹ کر میں نہ جاؤں گا پاری کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو در پہ آیا ہوں بن کے سواری تمہارے آسمان سے زمانہ کیا نہیں آتا تمہارے آسمان سے زمانہ کیا نہیں آتا کوئی بھی تک سے خالی مانگنے والا نہیں جاتا بھر تو جھولی سرکار مدینہ لوٹ کر میں نہ جاؤں گا پاری حق سے پائی وہ شان کریمی مرحبا دونوں عالم کے والی اس کی قسمت کا چمکا ستارہ کرم تم نے ڈالی اس کی قسمت کا چمکا ستارہ جس پہ نظر کرم تم نے ڈالی اور عاشق مصطفیٰ کی اذانیں فلسفہ رہ گیا تلقین رہ گئی رسیاں روح دلانی عاشق مصطفیٰ کی اذانِ اللہ اللہ کتنا سرکا عرش والے بھی سنتے تھے جس کو کیا اذان کی اذانِ بلالی عرش والے سنتے تھے جس کو اذانِ بلالی کیا اذان کی
خزانے پہ اور حشر میں ان کو دیکھیں گے جس دم امتی کرے گے خوشی سے میری خوش قسمتی میں تیرا بچہ بیمار بار کر کے لاتی ہے ڈاکٹر کے پاس ڈاکٹر بیٹھے ہیں ہمارے یہاں ڈاکٹر احمد جن کے پاس تو آتی ہوں گے ایسے بہت کے ساتھ ہوں گے جب ان کو ڈاکٹر کے پاس لے جاتے ہیں ڈاکٹر ماں کہتی ہے ماں کہتی ہے ڈاکٹر صاحب اس کو یہاں درد ہے ڈاکٹر صاحب اس کو پیٹ میں درد ہے ڈاکٹر صاحب اس کو بخار ہے اس کو یہ ہے اس کو وہ ہے کہتی ہے نا جی لیکن بچہ کا بالکل سیریس کنڈیشن میں ہو لگتا ہو کہ اب یہ بچارا آخری سانسیں لے رہا ہے تو اس وقت ماں یہ نہیں بتاتی ڈاکٹر کو یہ بیمار یہ ہے اس کو یہ بیماری ہے نہ اس وقت ماں روتے روتے کہتی ہے ڈاکٹر میرا بچہ ڈاکٹر میرا بچہ ڈاکٹر میرا بچہ آئے بھائی حضور نے اپنی راتیں گزاری آپ گناہ گاروں کے لیے وہ کبھی امت کے لیے رحمت مانگی کبھی بخشش مانگی کبھی مغفرت مانگی کبھی یاد کیا لیکن ایک رات ایسی آئی حضور رو رہے ہیں اور یہی کہہ رہے ہیں اللہ میری عمر یا اللہ میری عمر یا اللہ میری عمر اتنا ہی کہہ اس سے اندازہ کرو کہ ہم کہاں گرے ہوئے ہوں گے میرے آقا دیکھ رہے تھے کہ میری عمر کے لوگ ایسے آئیں گے کس کنڈیشن میں ہوں گے حضور لیکن بالکل مرے ہیں مرے ہیں بالکل گناہوں نے آزاد کر ڈالا حضور کے پیار کا جواب کیا دیا تم سے حضور کی آنکھ وہ ٹھنڈک لی جائے آقا فرماتے ہیں نماز کی آنکھ ہم سے نماز نہیں پڑھی جاتی ہم حضور کی آنکھوں کو ٹھنڈک دینے کی بجائے تکلیف دیں حضور کی آنکھ کا جواب آپ ہی پانچ تو حاضر ہو جاؤ اللہ کی بارگاہ اور محمود کی آنکھوں کے اندر تو حضور خوش ہو جائیں گے میرا حضرت ان کے خوش کر رہا پھر حضور نماز دیں گے حضور کے قرم فرما دیں گے اے میرے پیارے بھائی حضور قرآن دیں گے نماز و محمود پیار کرو محبت کرو آپس میں نفرت نہ بانٹو ایک دوسرے میں پیار بانٹو ایک دوسرے کی کاٹ نہ کرو اگر جدائی ہو بھی رہی ہے اور موقع ملتا ہے کہ کہیں چھوٹی موٹی بات کر لیں اور یہ جڑ جائیں گے تو کر دو جوڑ لو اور نہ توڑو آپس میں نہ لڑو ایک دوسرے کی قدر کرو ایک دوسرے کی عزت کرو ایک دوسرے کا احترام کرو میرے کہہ رہے ہیں لڑنا جھگڑنا یہ سن لو کہ اتحاد جو ہے وہ زندگی ہے اور اختلاف موت ہے ہم لوگ لڑ کر آپس میں چھوٹی چھوٹی باتوں کو لڑ کر اس قدر کمزور سے ہو چکے ہیں کہ آپ دشمن پیدا ہوتا ہے آج وقت کی ضرورت ہے جب ایک ہو جائے آج بات کیا کر لو کوئی کسی کے بارے میں بات کرے گا تو ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے اچھی بات تو کر اور کوئی مائنس پوائنٹ ہے دور سے سلام اگر یہ محبت ہم بانٹیں گے ختم ختم ہو جائے گی اتنی ترقی ہوگی اتنی ترقی ہوگی کہ بس آپ دیکھتے رہیں گے مدینہ مدینہ ہو جائے گا امید آج سے سلام خوش کریں گے اور حضور کو راضی کریں گے میرے آقا حشر میں ان کو دیکھیں گے جس دم امتی یہ کہے گے خوشی سے کیا رہے ہیں وہ دیکھو محمد جن کی ہے شان سب سے نرالی آپ کی بچالی میرے
سلام میرے حسین تجھے سلام
کو دوش نبی پر دکھایا گیا جس کے بھائی کو زہر دیا گیا کس کو تیروں سے چھل کرایا گیا اس حسین ابن حیدر کے نام کو سلام میرے حسین تجھے سلام میرے حسین اور پیر کے روز
اس سے کچھ مل جاتا ہے, کبھی کبھی کام آ جاتے ہیں ہاتھ واپس سے. میرے حسین تجھے سلام, میرے حسین سوال ہے
Hari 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 Hari
صدیق کا دل پر علی علی صدیق کا دل پر علی علی او علی علی صدیق کا دل پر علی علی صدیق کا دل پر علی علی فاروق کا پیارا علی علی فاروق کا پیارا علی علی عثمان کا دلارا علی علی عثمان کا دلارا علی علی ہم سب کا پیارا علی علی ہم سب کا پیارا علی علی اہلِ نظر کی آنکھ کا قدرت کو سلام شمع جب کی
کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوکت بیٹا سلام تو مجھ سے خدمت کے کچھ سیکھ گئے تیری قسم آمال ایسے ہیں رب کریم کہ آپ کو ہاتھ اٹھانے میں شرم آئے لیکن اللہ پروردگار وہ کوئی ڈر ایسا نہیں ہے وہ کوئی بارگاہ ایسی نہیں ہے پروردگار کہ جہاں سے ہمیں معافی مل سکے اے اللہ ہمارے آمال نامے بنا دے کہ اللہ تجھے محبوب کے دردوں کا واسطہ محبوب کے مقدس آنسوؤں کا واسطہ ہمارے غم میں رونے والی آنکھوں کا واسطہ اے اللہ محض ان کی رضا کے لیے ان کی خاطر ہمیں بخشا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر اپنے کرم سے رب کریم ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے اللہ نیکیوں پر استقامت دے برائیوں سے نفرت دے نیکیوں میں دل لگا دے گناہوں سے دل ہٹ جائے ہر وقت تیرا خوف تو دیکھ رہا ہے یہ خیال تو دیکھ رہا ہے یہ تصور ہمیشہ قائم رہے اللہ ہماری بدنامیا نہ دیکھ ہم نے بڑی بہن کی رب کریم تیرے سامنے گناہ کرتے رہے لوگوں سے چھپ کر کے لوگ نہ دیکھ لیں اے اللہ کہنے کی فکر نہ رہی اس بات کی فکر نہ رہی ہے مجھے بڑا اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف اے اللہ ہمیں نیک بنا کر رکھ کریم ہمیں پانچ وقت کا نمازی بنا کر نماز پڑھ کر تیرے محبوب کی آنکھوں کو ٹھنڈک دینے والا بنا کر نماز کی محبت دل میں راسی کر اللہ نماز کی جب وقت ہو جائے ہمیں سارے کام چھوڑ کر تیری بارگاہ میں حاضر ہونے کی توفیق عطا تیری بارگاہ میں حاضر ہونے کی سعادت دے دو یا اللہ کریم تیری عطا کے بغیر رب کریم کچھ نہیں اترتا نہ گناہ گار اس لائق نہیں کہ تیری بارگاہ میں حاضر ہو سکتا بس تو ہمیں اس لائق کر کر کے کریم ہم پانچ وقت کی نماز مسجد میں پڑھا اللہ ہماری پریشانیاں دور کر دے ہماری مصیبتیں دور کر دے بیماریاں دور کر دے ہمارے دوست احباب میں تو بیمار ہیں تمام کو شفا عطا فرما اللہ جتنے مقروض ہیں قرض خلاص عطا فرما اللہ جو موذی امراض میں مبتلا ہو گئے ہیں شفا عطا فرما رب کرم سے اللہ ہم تمام کو ہر قسم کی موذی امراض سے محفوظ فرما ہمیں یا رب کریم اپنا محتاج رکھ اور کئی لوگ ایسے ہیں جو طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا ہیں کسی کا آپریشن ہونے والا ہے کسی نے آپریشن تجویز کیا کسی نے ڈاکٹر نے کیا کیا اللہ یہی رضا ہے یہی چاہتے ہیں ہم بخشے ہمارے لیے نام دے اپنے محبوب کی چاہ کا واسطہ اللہ بخشتے ہیں کریم اس مسجد پر اس مسجد کے نمازیوں پر اس مسجد کے متعلق کے متولیوں پر امام و موزن پر قادیم پر کا خاص کر کرنے میں جن بھی بھائی نے دعوی قدر قدر سنے حصہ لیا اللہ ان کی
ہمارے افضل اعضا جنہوں نے یہ اہتمام کیا رب کریم ان کا اہتمام دور فرما، ہمارے بھائی مولانا حسین خان بڑی محبت کرتے ہیں رب کریم ان کا اپنا خاص کرم فرما، اور موجود ہیں نام بھی جانتا رب کریم تو نام بھی جانتا تو کام بھی جانتا، جب تنے آپسی ہو یا اللہ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔